बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज बहुत इम्पॉर्टेंट चेंजेस हो रही हैं। सबसे पहले तो आज मार्स अपना घर बदल रहा है और मार्स जो है ये इस बड़ा ताकतवर सैयारा है और इसका घर बदलना भी एक बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी रहेगी। लेकिन इसके साथ साथ देखिए कि इसके साथ 5 और सैयारे इकट्ठे हो रहे हैं, तो ये पंचग्राही राजयोग भी बन रहा है और इसका असर आज से ही आप लोग देखना शुरू कर देंगे। खास तौर पर वो तमाम लोग जिनका सन साइन या फिर इवन आपका मून साइन भी अगर एरीज है, हमल है, तो आप इससे अपनी रीडिंग ले सकते हैं। एरीज, आप लोग वैसे भी बड़े बाहिम्मत लोग हो और जो मार्स है जिसकी हम बात कर रहे हैं खास तौर पर, ये प्लेनेट आपका रूलिंग लॉर्ड भी है। अब देखिए, आप लोग वैसे भी बाई बर्थ लीडर माने जाते हो, पैदाइशी लीडर होते हो, बड़े निडर होते हो, बड़े पुरजोश होते हो, जो भी काम करते हो बड़े जोश जज्बे के साथ करते हैं। तो आप लोगों के लिए यहाँ पर मार्स जो है ये एक ज़बरदस्त राजयोग भी बना रहा है। तो आप लोगों की ज़िंदगी में एक ताकतवर किस्म का इनकलाब आने वाला है। ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जिनका सन साइन एरीज है, जिनका मून साइन एरीज है, उनकी 7.5 तो चल रही है, लेकिन आप लोगों के लिए ये वक्त जो है एक बड़ी तब्दीली का वक्त भी होगा। अब देखिए, आज से आप लोगों के लिए कई मामलात ऐसे हो जाएंगे जो एक अरसे से रुके हुए थे, उनमें हरकत शुरू हो जाएगी, तेजी आना शुरू हो जाएगी। जैसे कहते हैं कि बंद ताले खुलने का वक्त आ गया है। आप लोग बड़े निडर रहेंगे, बहादुर रहेंगे। आप लोग जो भी काम करेंगे बड़े जोश जज्बे के साथ करेंगे और आप लोगों के लिए मार्स अकेला आपको एनर्जी नहीं देगा। सन, मरकरी, वीनस, राहु, ये तमाम चीज़ें आप लोगों को यूँ कह लें कि डबल ट्रिपल एनर्जी देंगे। इसके साथ साथ आप लोगों के लिए एक और मामला बनेगा, ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जो जॉब कर रहे हैं, उनकी अगर प्रमोशन रुकी हुई थी, एक अरसे थे तरक्की नहीं हो पा रही थी, तो अब उनकी तरक्की हो सकती है। कोई ऐसा काम जो एक अरसे से अटका हुआ था, काम के हवाले से, करियर में, जॉब में, मुलाजमत में, कारोबार में कोई भी काम अटका हुआ है, कोई दरीना किस्म की रुकावट है, तो उसको तोड़ने की कोशिश आपको करनी चाहिए। क्योंकि ये जो 5 प्लैनेट्स इकट्ठे हो रहे हैं आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी देंगे। आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात बन सकते हैं, वो कोई भी हो सकता है, जिसके बारे में आप लोग सोचते आ रहे हैं कि काश ऐसा हो जाए, या कोई ऐसा मामला हो सकता है, कोई ऐसी डेवलपमेंट हो सकती है जिसका इंतज़ार आप लोग बरसों से करते आ रहे थे। कोई बड़ी चेंज हो सकती है। जैसे अगर आप एक टीम के अंदर रहते हुए काम कर रहे हैं तो आपको उसी टीम को लीड करने का मौका मिल सकता है, आप टीम लीडर बन सकते हैं। आपके सीनियर्स, आपके बॉसेस भी तारीफ करेंगे, प्रमोशन हो सकती है, नई जिम्मेदारियां आपको मिल सकती हैं। इसके साथ साथ देखिए कि ये वक्त आप लोगों के लिए लॉटरी या प्राइज बंड वाला सीन भी बनाएगा। अगर आप स्टॉक मार्केट में या आप क्रिप्टो करेंसी में डील करते हैं तो ये वक्त आपको कुछ फ़ायदे भी पहुंचाएगा। अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपकी आमदन किसी दूसरे मुल्क से आती है तो भी आपको कुछ बड़े फ़ायदे हो सकते हैं। या अगर आप किसी दूसरे मुल्क में इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं तो भी ये वक्त अच्छा है। हाँ, ये जल्दबाजी आपको नहीं करनी चाहिए। आपकी तबीयत पे वैसे भी जल्दबाजी का एक अंसर रहता है, लेकिन यहाँ पर मार्स और सूरज ये दोनों ही गर्म सैयारे हैं, दोनों ही इकट्ठे हो रहे हैं और मार्स वैसे भी आपका रूलिंग लॉर्ड है, तो जल्दबाजी आपसे करवा सकता है। तो आपने जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला, कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। अगर इन्वेस्टमेंट करनी है तो उसको थोड़ा टाइम दें, मशवरा करें, बड़े बुजुर्गों से पूछें, उसके बाद आपको कोई इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। तो ओवरऑल अगर हम ये देखें तो ये जो टाइम अभी आज से शुरू हो रहा है ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा गोल्डन टाइम होगा। बड़े सारे मामला बहुत बेहतर होंगे जिनका मैंने आपको जिक्र किया है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों के लिए आसानियां करे, और अगर फिर भी आपके मामलात में रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, काम आगे नहीं बढ़ रहे, तो आपको अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवानी चाहिए ताकि आपको पता चल सके कि इसको रुकावट कहाँ पर है और उसको ठीक कैसे करना है।
اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے, آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں, واٹس اپ کر سکتے ہیں. ہم آپ کو کچھ فیس کے بدلے میں ڈیٹیل سارا کچھ بتا دیتے ہیں. خوش رہیں, خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ. لیو برج اسد. لیوز, آپ لوگوں کے لیے بھی آج سے ایک زبردست راج یوگ والا ماحول بن رہا ہے. ایک شاہانہ عروج آئے گا. یوں کہہ لیں کہ آپ لوگوں کے پاس اقتدار کی واپسی آئے گی. آپ لوگوں کے وہ کام یا آپ لوگوں کا وہ جو روب تھا جو ایک عرصے سے غائب ہو گیا تھا, یا آپ کی حکم حکومت ابھی نہیں چل رہی تھی, تو اب وہ حکم حکومت, اقتدار یا شاہانہ عروج اب آج سے واپس آنا شروع ہو جائے گا. کیونکہ آج سے بہت پازیٹیو انرجیز آپ لوگوں کو ملنا شروع ہو جائے گی. سن ہے, مارس ہے, باقی جو 4 پلینٹس ہیں, یہ سب مل کے آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ماحول بنائے گی. سورج ویسے بھی آپ کا رولنگ لارڈ ہے, اوپر سے مارس آ کے مل رہا ہے, تو آپ لوگوں کے لیے یہ پنج گراہی جو راجا یوگ بن رہا ہے, یہ آپ لوگوں کی ذات کے اندر بھی ایک چمک لے کر آئے گا. ایک مقناطیسی کشش پیدا ہوگی. کوئی ایسا کام ہو سکتا ہے کہ جس کا انتظار آپ نے برسوں کیا ہو, ایک لمبے عرصے سے آپ انتظار کر رہے ہیں. کوئی ایسا کام ہو سکتا ہے, کوئی ایسی فتح مل سکتی ہے, کوئی ایسی بڑی کامیابی مل سکتی ہے. دیکھیے, یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کو باہمت بنائے گا. آپ ایسے بڑے مشکل کام کر سکتے ہیں جو کام آپ کسی وجہ سے نہیں کر پا رہے تھے, یا آپ ہچکچا جاتے تھے, یا حالات کو دیکھ کے آپ تھوڑا کمپرومائز کر رہے تھے. تو اب ایسی صورتحال نہیں رہے گی. آپ لوگ یوں کہہ لیں کہ مشکل فیصلے کر سکیں گے. یہ جو راج یوگ ہے آپ لوگوں کی شراکت والے گھر میں بن رہا ہے, تو اگر آپ شراکت پر کوئی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم بہت اچھا ہے. اس سے نہ صرف آپ کا اثر و رسوخ بڑھے گا, بلکہ نئے لوگوں کے ساتھ تعلقات بھی بنیں گے. نئے لوگ آپ کی زندگی میں آئیں گے, اور یہ جو نئے لوگ آپ کی زندگی میں آئیں گے, یہ جو نئے تعلقات بنیں گے, یہ کہیں نہ کہیں آپ کو فائدہ ضرور پہنچائیں گے. آپ کے معاملات کے اندر بہتری ضرور آئے گی. جو لوگ جاب کر رہے ہیں, سیاست میں ہیں, یا کوئی مینجمنٹ کی پوزیشن پر ہیں, انتظامی شعبوں میں ہیں, ان کو اپنے سینئرز کی طرف سے, باسز کی طرف سے, یا آپ کے جو سبارڈینیٹس ہیں ان کی طرف سے بڑی سپورٹ ملے گی. آپ کی صلاحیتوں کو مانا جائے گا. آپ کو ویسے بھی اب کوئی بڑی مزید ترقی مل سکتی ہے, کوئی بڑا عہدہ مل سکتا ہے, یا کوئی ایسی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے, کوئی ایسی اچیومنٹ آپ کو مل سکتی ہے کہ جس کی آپ نے کبھی خواب بھی نہ دیکھا ہو. کوئی آپ کی سوچوں سے زیادہ, آپ کی تمنا سے بڑا کوئی عہدہ آپ کو مل سکتا ہے, کوئی بڑی ذمہ داری آپ کو مل سکتی ہے. ویسے بھی آپ کی جو حیثیت ہے وہ اب مستحکم ہوگی. آپ کے الفاظ کے اندر وزن آئے گا. لوگ آپ کی رائے کو اہمیت دیں گے. ہاں, اگر آپ کوئی بڑا کام شروع کرنا چاہتے ہیں, کوئی نیا کام کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں, تو یہ وقت اچھا ہے. اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں, شادی کی بات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں, تو اب یہ وقت بہتر ہے. اور ویسے بھی اب آپ کے جو محبت کے رشتے ہیں یا شادی شدہ زندگی ہے, اس کے اندر گرم جوشی بھی آئے گی. تو اگر آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ کوئی معاملہ ٹھیک نہیں ہے, جیسے اختلافات رہتے ہیں, تو تکرار بھی ہو سکتی ہے, لیکن یہ گرم جوشی زیادہ ہوگی. انڈرسٹینڈنگ بڑھ سکتی ہے, قربت بڑھے گی, ایک دوسرے کے زیادہ قریب آ جائیں گے, فزیکلی قریب آئیں. تو یہ جو انرجی ہے آپ لوگوں کو تھوڑا یوں کہہ لیں کہ آپ کے مزاج کے اندر تیزی تو لائے گی, لیکن آپ لوگوں کو بہت سے اور فائدے بھی ملیں گے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے کہ آپ اپنی ڈومیسٹک لائف کے اندر ایک نئی روح بھی پھونکیں گے. آپ کے گھر کا ماحول اچھا ہو جائے گا. آپ اپنے گھر والوں کے لیے, اپنے فیملی ممبرس کے لیے کچھ نیا کرنا چاہیں گے, بہتر کرنا چاہیں گے. بس اپنے گھر کے اندر یہ جو چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر ایگو ایشوز جو بنانا ہے, یہ نہیں بنانا آپ کو. تو اوورال اگر ہم یہ دیکھیں تو یہ جو ٹائم ابھی آج سے شروع ہو رہا ہے, یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا گولڈن ٹائم ہوگا. بڑے سارے معاملات بہت بہتر ہوں گے جن کا میں نے آپ کو ذکر کیا ہے. تو دعا ہے
اللہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں کرے، اور اگر پھر بھی آپ کے معاملات میں رکاوٹیں ہیں، بندشیں ہیں، کام آگے نہیں بڑھ رہے، تو آپ کو اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانی چاہیے تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ اس کو رکاوٹ کہاں پر ہے اور اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس اپ کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو کچھ فیس کے بدلے میں ڈیٹیل سارا کچھ بتا دیتے ہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ ورگو، برج سملا، ورگوس، آپ لوگوں کے لیے آج سے ایک بڑی زبردست انرجی آ رہی ہے۔ ویسے تو مارس کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کے لیے کچھ چیلنجز بھی لائے گا، لیکن مارس جن سیاروں کے ساتھ آ کے ملے گا، آپ لوگوں کے لیے یوں کہیں کہ فتح کا ایک نیا دور شروع ہوگا، اور خاص طور پر یہ ان لوگوں کے لیے جن کا مون سائن ورگو ہے۔ اب دیکھیے، آپ لوگوں کا رولنگ لارڈ مرکری ہے، اور مرکری آج سے مارس اور سورج جیسے طاقتور سیاروں کے ساتھ مل رہا ہے، یعنی کہ پنج گراہی یوگ بنا رہا ہے، اور آپ لوگوں کو یہ بہت زیادہ ذہین بنا دے گا۔ آپ کی ذہنی صلاحیتیں ایسی ہوں گی کہ آپ کے دشمن، آپ کے مخالفین اب زیر ہو جائیں گے۔ آپ لوگ ویسے بھی بڑے کریٹیو لوگ ہو، بڑے ذہنی لوگ ہو، آپ لوگوں کے لیے اب معاملات کچھ زیادہ اچھے ہو جائیں گے۔ خاص طور پر وہ تمام لوگ جن کا تھانہ کچہری میں کوئی معاملہ، کوئی مقدمہ چل رہا ہے، تو انہیں بھی کوئی بڑی کامیابی مل سکتی ہے۔ آپ لوگوں کے لیے وہ معاملات جو ایک عرصے سے اٹکے ہوئے تھے، وہ معاملات اب چلنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کسی وجہ سے پریشان تھے جسمانی بیماری کو لے کر، جسم میں کہیں پر کوئی مسئلہ تھا، کوئی بیماری تھی، تو اب وہ جسمانی بیماری بھی اب ختم ہو جائے گی۔ خاص طور پر وہ تمام لوگ جنہیں معدے کے حوالے سے کچھ مسائل رہتے تھے، کانسٹیپیشن رہتا تھا، ان کے لیے اب یہ بہتری والا وقت ہوگا۔ اب آپ کی صحت بہتر ہوگی، پرانی بیماریاں، پرانے عارضے اب ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یا تو آپ کی امیونٹی بہتر ہوگی تو آپ قدرتی طور پر ٹھیک ہو جائیں گے، یا پھر آپ کو کچھ ایسے علاج یا کچھ ایسے نسخے مل جائیں گے کہ جن کے استعمال سے آپ کی صحت میں بہتری آئے گی۔ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ کوئی کمپیٹیٹیو ایگزام دیتے ہیں تو اس میں آپ کو کچھ واضح نمایاں کامیابی ملنے کے امکانات بڑے روشن ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے کہ آپ لوگوں نے اس عرصے میں یہ جو تقریباً ویسے تو مارس کی یہ جو انرجیز ہے یہ 39 دن تک رہیں گی، لیکن یہ باقی پلانٹس جیسے جیسے اپنے اپنے گھر بدلتے جائیں گے، لیکن فی الحال آپ لوگوں کو ایسے لوگوں سے ہوشیار رہنا ہے جو آپ کے خلاف کام کرتے رہتے ہیں، کیونکہ وہ اب کافی ایکٹیو بھی ہو سکے گا، لیکن پھر بھی آپ کا جو رعب ہے، جو دبدبہ ہے، وہ زیادہ رہے گا۔ آپ کے مخالفین آپ کو ہراتے ہوئے، شکست دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ بہرحال پھر بھی آپ لوگوں کو ایسے تمام لوگوں سے، ایسے ٹاکسک لوگوں سے، ایسی جو نیگیٹو انرجی رکھنے والے لوگ ہیں، ایسے لوگوں سے آپ نے خود کو بچا کے رکھنا ہے۔ جاب کرنے والے لوگوں کے لیے یہ ایک اچھا ٹائم رہے گا، بلکہ یہ وقت آپ لوگوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہوگا، کیونکہ اس عرصے میں آپ کی کارکردگی کے اندر ایک تو نکھار پیدا ہوگا۔ آپ کے سینئرز، آپ کے باسز بھی آپ کے کاموں کی تعریف کریں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی نئی جاب اپارچونٹی مل جائے، آپ بہتر جاب کے لیے جا سکتے ہیں، بہتر سیلری پیکج پر آپ لوگ جا سکتے ہیں۔ اگر آپ کمپیٹیٹیو ایگزام دیتے ہیں کسی جاب کے لیے، تو جو آپ کے مقابلے میں لوگ آئیں گے ان کی پرفارمنس شاید اتنی نہیں ہوگی۔ تو اوورآل اگر ہم دیکھیں مقابلے کے لیے، جہاں بھی مقابلے کی فضا بنے گی آپ وہاں پہ آگے نکلیں گے۔ اس حوالے سے یہ آپ کے لیے ایک سنہری دور رہے گا۔ اگر آپ نے قرض لیا ہوا ہے تو قرض کی رقم چکانے کے لیے یہ بہت اچھا رہے گا۔ آپ کی جو لو لائف ہے وہ بہت اچھی ہو جائے گی، آپ کی سوشل لائف بہت خوشگوار ہو جائے گی، دوستوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، اپنے پارٹنر کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں گے۔ ہاں، جیسے میں نے بتایا کہ مقابلے کی فضا رہے گی،
आप कंपटीशन में जाना चाहेंगे, दूसरों को पीछे छोड़ना चाहेंगे, तो गाड़ी चलाते वक्त, रास्तों पर चलते वक्त आप लोगों ने थोड़ा मोहतात रहना है, दूसरों को पीछे छोड़ने के चक्कर में खुदा न खास्ता कोई खराबी ना हो जाए, कोई हादसा ना हो जाए। तो ओवरऑल अगर हम ये देखें तो ये जो टाइम अभी आज से शुरू हो रहा है, ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा गोल्डन टाइम होगा। बड़े सारे मामला बहुत बेहतर होंगे जिनका मैंने आपको जिक्र किया है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों के लिए आसानियां करे, और अगर फिर भी आपके मामलात में रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, काम आगे नहीं बढ़ रहे, तो आपको अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवानी चाहिए ताकि आपको पता चल सके कि इसको रुकावट कहाँ पर है और उसको ठीक कैसे करना है। उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, आप हमें रब्ता कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हम आपको कुछ फीस के बदले में डिटेल सारा कुछ बता देते हैं। खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज। सैजिटेरियस, बुर्ज कौस। सैजिटेरियस, आज से आप लोगों के लिए यूं कह लें कि एक नया उरूज आ रहा है। कोई लंबा सफर भी हो सकता है, लेकिन किस्मत पलटा खाने वाली है, कोई बड़ा अरूज मिलने वाला है आप लोगों का। वैसे भी जो नवा ज़ोडिएक साइन बनता है, और ये आपका रूलिंग लॉर्ड जुपिटर है, फायर आपका साइन है, और आज से जो मार्स है वो सूरज और मरकरी और बाकी वीनस जैसे प्लैनेट के साथ मिलने वाला है। तो आप लोगों के लिए ये जो वक्त है, ये आप लोगों को आपकी तबीयत के अंदर लेकर जाएगा। जैसे आप दिल के बड़े खुले होते हो, मुहिमजू लोग माने जाते हो, फलसफी होते हो, सच की तलाश में रहते हो, तो मार्स और सूरज जैसे ताकतवर सैयारे आप लोगों के लिए बड़ी साजगार पोजीशन लेकर आ रहे हैं। अब आप लोग कुछ दूर अंदेश रहेंगे, दूर अंदेशी वाला काम करेंगे, लॉन्ग टर्म प्लान करेंगे, लॉन्ग टर्म प्लानिंग के बारे में सोचना शुरू कर देंगे, कुछ ऐसे काम रखेंगे, कुछ ऐसे कामों की बुनियाद रखेंगे जो आगे चलकर आप लोगों के लिए कुछ फायदों की वजह बनेगी। इसके साथ साथ देखिए, वो तमाम लोग जो अब तक महसूस कर रहे थे कि उनके काम बनते बनते रुक जाते हैं, तो अब आप लोगों को खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि अब इस योग की वजह से, खासतौर पर ये जो पंचग्राही योग बन रहा है, इसकी वजह से आपकी रुकावटें अब ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी, रास्ते खुलना शुरू हो जाएंगे, खुद ब खुद ही रास्ते बनना शुरू हो जाएंगे। वैदिक एस्ट्रोलॉजी में अब देखिए, आज मार्स आ जाएगा, सूरज के साथ मिलेगा, मरकरी वीनस भी है और साथ में राहु भी है। ये थोड़ा सा आपको यूं कह लें कि ओवर थिंकिंग भी करवाएगा, लेकिन आपके अंदर बहादुरी भी आएगी, आपके अंदर रौब भी आएगा, आपकी किस्मत भी चमकेगी। आप कोई सफ़र भी कर सकते हैं, सैर व सियाहत के लिए भी जा सकते हैं, कोई मजहबी सफ़र कर सकते हैं, किसी रूहानी शख्सियत से मिल सकते हैं, या फिर अगर आप स्टूडेंट हैं तो फर्दर स्टडीज़ के लिए किसी दूसरे मुल्क जा सकते हैं, किसी दूसरे शहर जा सकते हैं, या दूर दराज का सफ़र कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो इस ट्रांजिट के बाद आपके कामों में, आपके प्रोजेक्ट्स में अचानक से तेज़ी भी आएगी, बेहतरी आएगी। स्टूडेंट्स के लिए मामलात बेहतर होंगे। अगर आप कोई भी सफ़र करते हैं तो ये सफ़र आपको फ़ायदा देगा, मतलब इस सफ़र से आप बहुत कुछ सीखेंगे। इस सफ़र में आप जिन लोगों से मिलेंगे या जिस मकसद के लिए आप सफ़र करेंगे, उसमें एक तो कामयाबी मिलेगी और बहुत सी नई चीज़ें आप लोग सीख सकेंगे। तो जो स्टूडेंट हैं, अगर आप किसी दूसरे मुल्क जाके पढ़ना चाहते हैं तो ये जो टाइम है आप लोगों के लिए किसी यूं कह लें कि मोजज़े से कम नहीं होगा। ये टाइम आपके लिए कुछ बड़े फ़ायदों वाला टाइम रहेगा। आपको लाजमी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहिए। ये स्कॉलरशिप हंटिंग के लिए अच्छा टाइम होगा। इसके अलावा कुछ आपके जो घर के बड़े बुज़ुर्ग हैं, ख़ासतौर पर फादर की तरफ से जो रिश्तेदार हैं, उनसे कुछ फ़ायदा पहुंच सकता है। आपके जो सीनियर्स हैं, जो बॉसेस हैं, उनकी तरफ से आपको कोई सपोर्ट मिल सकती है। कारोबार के अंदर कुछ एक्सपेंशन भी आ सकती है। आप जो काम कर रहे हैं उसको मज़ीद गहराई से सोचने की तरफ लेके जाएंगे, कुछ नई चीज़ें लेकर आएंगे, कुछ नए प्लान्स बनाएंगे, उसको बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। हाँ, इस अरसे में आपने किसी को कर्ज नहीं देना, क्योंकि कर्ज की सूरत में जो आप पैसा देंगे वो पैसा शायद वापस ना आए। तो कर्ज से आपने
محتاط رہنا ہے. ویسے صدقہ خیرات کرنا چاہتے ہیں تو دل کھول کے کریں. تو اوورال اگر ہم یہ دیکھیں تو یہ جو ٹائم ابھی آج سے شروع ہو رہا ہے یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا گولڈن ٹائم ہوگا. بڑے سارے معاملات بہت بہتر ہوں گے جن کا میں نے آپ کو ذکر کیا ہے. تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں کرے. اور اگر پھر بھی آپ کے معاملات میں رکاوٹیں ہیں، بندشیں ہیں، کام آگے نہیں بڑھ رہے، تو آپ کو اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانی چاہیے تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ اس کو رکاوٹ کہاں پر ہے اور اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے. اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس اپ کر سکتے ہیں. ہم آپ کو کچھ فیس کے بدلے میں ڈیٹیل سارا کچھ بتا دیتے ہیں. خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ. ایکویریس، برج دلو ایکویرینس. اب دیکھیے آج سے 5 بڑے سیارے آپ ہی کے گھر میں آ کر ڈیرا ڈالیں گے اور یہ آپ کی شخصیت کے اندر ایک ایسی مقناطیسی کشش پیدا کریں گے جو دنیا کو آپ کی طرف متوجہ کر دے گی. اب دیکھیے مارس آپ کے گھر میں آ رہا ہے. اب دیکھیے یہ پورا منظر نامہ ہی آپ لوگوں کے لیے اب بدلے گا. آپ ایک ہیرو کے جیسے رہیں گے. آج سے 23 فروری ہے. کائنات کا سب سے بڑا پاور ہاؤس آپ لوگوں کا گھر بننے جا رہا ہے. مارس، سورج، وینس، مرکری، راہو، یہ سب 5 طاقتور سیارے آپ کے سر پر تاج رکھنے آ رہے ہیں. تو تیار ہو جائیں کیونکہ اب آپ کی زندگی وہ نہیں رہے گی جو کل تک تھی. ویدک اسٹرالوجی میں خاص طور پر یہ انرجی ان لوگوں کے لیے رہے گی جن کا مون سائن ایکویریس ہے. جب 5 سیارے ایک ہی گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں، ایک ہی برج میں اکٹھے ہوتے ہیں تو اسے پنج گراہی یوگ کہا جاتا ہے. اب یہ یوگ آپ لوگوں کے پہلے گھر آپ کے اسینڈنٹ میں بن رہا ہے. مریخ آپ کو بے پناہ ہمت دے گا. آپ کو سورج جو ہے وہ لیڈر بنائے گا. وینس آپ کی پرسنالٹی کے اندر کشش پیدا کرے گا. مرکری آپ کی زبان کے اندر جادو بھرے گا. اور راہو ان تمام اثرات کو 10 گنا بڑھا دے گا. یہ ایک نایاب موقع ہے جب آپ خود کو ایک نئے اور طاقتور روپ میں ڈھلتا ہوا دیکھیں گے. آپ کی شخصیت، اس کے اندر کانفیڈنس آئے گا. آپ لوگ پہلے سے کہیں زیادہ کانفیڈنٹ ہو جائیں گے. مشکل فیصلے کر سکتے ہیں. وہ فیصلے جو برسوں سے آپ لوگ ٹال رہے تھے، اب وہ فیصلے، وہ کام پلک جھپکتے ہی آپ لوگ کر لیں گے. آپ کی جو لیڈرشپ سکلز ہیں وہ کھل کے سامنے آئیں گی. لوگ آپ کی طرف کھنچے چلے آئیں گے. آپ کا سوشل جو سرکل ہے، جو آپ کے سماجی حلقے ہیں، جو آپ کے دوست ہیں، اس میں کچھ بااثر لوگ بھی شامل ہو جائیں گے. آپ کے فیوچر کی ڈائریکشن چینج ہو سکتی ہے. آپ کا کام بدل سکتا ہے، کام کا انداز بدل سکتا ہے. آپ کچھ بڑے پیمانے پہ کام کرنے کے بارے میں سوچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کریئر کے لحاظ سے یہ کسی بھی انقلاب سے کم تو نہیں ہے. نئی جاب ہو سکتی ہے، کوئی نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں، کسی نئے بڑے پروجیکٹ کا آغاز ہو سکتا ہے. تو اگر آپ ایسا اب تک سوچتے آئے ہیں، پلان بناتے آئے ہیں، تو اب اسی پلان پر کام کرنے کا وقت آ گیا ہے. بلکہ اس کو حقیقت بنانے کے لیے یہ ٹائم اچھا ہے. ٹیکنالوجی، سوشل میڈیا، نیٹ ورکنگ سے جڑے ہوئے اگر آپ ہیں، یا نیٹ ورکنگ، سوشل میڈیا، ٹیکنالوجی یا اس طرح کے کسی بھی سیکٹر میں آپ کام کرنا چاہتے ہیں، فری لانسنگ کرنا چاہتے ہیں، میڈیا، سوشل میڈیا میں آنا چاہتے ہیں، تو یہ ٹائم اچھا ہے. یہ بہت اچھا ٹائم ہے. اس وقت آپ اگر آتے ہیں تو آپ لوگوں کی محنت بہت کم لگے گی اور فائدہ آپ لوگ بہت جلدی اٹھا سکیں گے. آمدن کے نئے ذرائع بھی پیدا ہو سکتے ہیں. جیسے کوئی نیا سٹارٹ اپ شروع کرنا چاہتے ہیں تو بہت اچھا ٹائم ہے. یہ جو ٹائم ہے، کائنات آپ کو سبز جھنڈے دکھا رہی ہے. اس وقت آپ کو لازمی کوئی بڑا انیشیٹو لینا چاہیے. اگر آپ اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو یہی موقع ہے. جیسے کہتے ہیں نا کہ ہر انسان کو زندگی میں ایک موقع ضرور ملتا ہے، تو یہ موقع آپ کے پاس ہے. صحت آپ کی بہتر ہوگی. نہ صرف صحت بہتر ہوگی بلکہ پرانی بیماریاں بھی ٹھیک ہوں گی. خاص طور پر وہ تمام لوگ جنہیں بلڈ پریشر کا مسئلہ رہتا ہے، انہیں تھوڑا اپنا خیال رکھنا ہوگا.
ब्लड प्रेशर के मसले हो सकते हैं, सर दर्द हो सकता है, कहीं ना कहीं जो बातें आपको पसंद नहीं आएंगी वहाँ पे आपको गुस्सा आएगा, अचानक गुस्सा आएगा और तेज़ गुस्सा आ सकता है। इसके साथ साथ आपकी जो अज़दवाजी ज़िंदगी है उसके अंदर भी आप लोगों को थोड़ी जो बहस मुबासे हैं उनसे आपको बचना होगा। बाकी जितने मामलात मैंने गिनवाए हैं, बताए हैं, वो सब आप लोगों के लिए इंशाल्लाह बहुत अच्छे रहेंगे। तो ओवरऑल अगर हम ये देखें तो ये जो टाइम अभी आज से शुरू हो रहा है ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा गोल्डन टाइम होगा। बड़े सारे मामलात बहुत बेहतर होंगे जिनका मैंने आपको जिक्र किया है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों के लिए आसानियां करे, और अगर फिर भी आपके मामलात में रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, काम आगे नहीं बढ़ रहे, तो आपको अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवानी चाहिए ताकि आपको पता चल सके कि इसको रुकावट कहाँ पर है और उसको ठीक कैसे करना है। उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, आप हमें रब्ता कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हम आपको कुछ फीस के बदले में डिटेल सारा कुछ बता देते हैं। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़।